فإن أضيفت العلة المتخللة بين السبب والحكم إليه أي إلى السبب صار للسبب حكم العلل في وجوب الضمان عليه، لأن الحكم حينئذ مضاف إلى العلة والعلة مضافة إلى السبب، فكان السبب علة العلة. گزشتہ سبق میں ہم نے ان چیزوں کے بارے میں پڑھنا شروع کیا تھا جو احکام سے متعلق ہوتی ہیں، اور آپ نے پڑھا تھا احکام سے چار چیزیں متعلق ہوتی ہیں، سبب، علت، شرط اور علامت. پھر اس میں سے سب سے پہلے جو ہے سبب کا بیان شروع ہوا، اور آپ نے پڑھا کہ سبب جو ہے وہ چار قسم پر ہے. ان چار قسموں میں سے ایک قسم آپ نے پڑھ لی تھی، اور جس کا نام انہوں نے سبب حقیقی رکھا. کیا نام رکھا تھا؟ سبب حقیقی. اور بتلایا تھا سبب حقیقی وہ ہو جو حکم تک پہنچانے والا ہو، البتہ حکم کے وجوب کی یا حکم کے وجود کی نسبت اس کی طرف نہ کی جاتی ہو، اور نیز اس سبب کے اندر علتوں والا معنی بھی نہ پایا جاتا ہو، اور نیز اس سبب اور حکم کے درمیان کوئی ایسی علت کے درمیان ایسی علت آتی ہو جس کی نسبت اس سبب کی طرف نہ کی جاتی ہو. حکم اور سبب کے درمیان ایسی علت آتی ہو جس کی نسبت سبب کی طرف نہ کی جاتی ہو، کیونکہ اگر علت کی نسبت سبب کی طرف کی جائے گی تو سبب یہ سبب حقیقی نہ رہے گا، یہ تو علت العلت بن جائے گا. کیا بن جائے گا؟ علت العلت. بھائی یہ پہلی قسم تھی. بھائی آپ دوسری قسم بتلانے لگے ہیں. فَإِنْ أُضِيفَتِ الْعِلَّةُ الْمُتَخَلِّلَةُ، اگر نسبت کی جائے اس علت کی، المتخللتو جو بیچ میں آنے والی ہے، اس کے بیچ میں، بین السبب والحکم، سبب اور میں نے بتلایا تھا بھائی دیکھیے یہ تین چیزیں ہیں، ایک سبب ہے اور اس کے بعد علت ہے، اور علت کے بعد کیا ہے؟ حکم. تو دیکھیے سبب اور حکم کے درمیان کیا آ گئی؟ علت آ گئی. سبب حقیقی کے اندر یہ علت ایسی تھی جس کی نسبت سبب کی طرف نہیں کی جاتی تھی، سبب کی طرف، کیونکہ اگر سبب کی طرف کی جائے تو سبب کیا بن جائے گا؟ وہ سبب حقیقی نہ رہے گا، وہ تو علت العلت بن جائے گا. اب دوسری قسم بیان کرنے لگے ہیں جس میں علت کی نسبت سبب کی طرف کی جائے گی. جب علت کی نسبت سبب کی طرف کی جا رہی ہے تو سبب کیا بن گیا؟ علت العلت. تو اس میں علتوں والا معنی آ گیا. کیا آ گیا؟ علتوں والا معنی آ گیا. تو یہ دوسری قسم ہے سبب کی جس میں علتوں والا معنی پایا جائے. تو یہی بات بیان کر رہے ہیں کہ اگر نسبت کی جائے اس علت کی جو بیچ میں آ رہی ہے سبب اور حکم کے، الیہ ای الی السبب، کس کی طرف نسبت کی جائے؟ سبب کی طرف اس علت کی نسبت کی جائے، تو صار للسبب حکم العلل، تو سبب کے لیے علتوں والا حکم ہو جائے گا. بھائی سبب کس کے حکم میں ہوگا؟ علت. کس چیز میں؟ کہتے ہیں فی وجوب الزمان علیہ، اس سبب پر زمان کے واجب ہونے میں، یعنی اس سبب پر بھی کیا آ جائے گا؟ زمان آ جائے گا. جس طرح کہ علت پر زمان آتا ہے تو یہاں کس پر آ جائے گا؟ سبب، کیونکہ یہ سبب کس کے درجے میں ہے؟ علت کے درجے میں ہے، کیونکہ یہ علت العلت ہے. بھائی لِأَنَّ الْحُكْمَ حِينَئِذٍ مُضَافٌ إِلَى الْعِلَّةِ، اس لیے کہ حکم جو ہے اس وقت اس کی نسبت علت کی طرف ہوگی. ترتیب یاد ہے، سب سے پہلے کون ہے؟ سبب، اس کے بعد علت، اس کے بعد حکم. اور یہ علت کس قسم کی ہے؟ دوسری قسم ہم پڑھ رہے ہیں، ایسی علت ہے جس کی نسبت کس کی طرف کی جا رہی ہے؟ سبب کی طرف. تو سبب کیا ہوا؟ علت العلت. یہی بات بیان کر رہے ہیں، لِأَنَّ الْحُكْمَ حِينَئِذٍ مُضَافٌ إِلَى الْعِلَّةِ، اس لیے کیونکہ حکم جو ہے اس وقت اس کی نسبت ہوگی علت کی طرف. والعلت مضافۃ الی السبب، اور علت کی نسبت کس کی طرف ہوگی؟ سبب کی طرف. فکان السبب علت العلت، اور تو سبب کیا ہوگا؟ علت العلت. وہذا هو القسم الثانی من السبب، اور یہ دوسری قسم ہے سبب کی. بھائی یہ کیا ہے؟ دوسری قسم ہے سبب کی. وفیہ فائدۃ الاحتراز عن قولہ علت لا تضاف الی السبب، اور اس میں ہے احتراز کا فائدہ مصنف کے قول جو ہے علت لا تضاف الی السبب.
پہلی اس سبب کی جو پہلی قسم بیان کی تھی اس میں کیا قید لگائی تھی کہ اس علت کی نسبت سبب کی طرف نہ کی جاتی ہو. تو اس کے ذریعے اسی قسم سے اعتراض تھا جو ہم پڑھ رہے ہیں. اس میں علت کی نسبت کس کی طرف کی جاتی ہے؟ سبب کی طرف. پہلی قسم میں تھا علت کی نسبت سبب کی طرف نہیں کی جاتی تھی, اور اس قسم میں علت کی نسبت سبب کی طرف کی جاتی ہے. تو یہی بیان کر رہے ہیں, یہ اسی کا یہ اسی سے اعتراض کا فائدہ تھا مصنف کے قول جو ہے علت لا تضاف الی السبب کے اندر جو متن میں آیا تھا. کسوق الدابۃ وقودھا, جیسے دابا جانور کو ہانکنا, وقودھا اور اس کو آگے سے کھینچنا. بھائی دیکھیے, ایک ہوتا ہے سائق ایک ہوتا ہے قائد, آپ پڑھ چکے ہیں. سائق جو جانور کو, جانور آگے ہو اور ہانکنے والا پیچھے, یہ سائق کہلاتا ہے. اور اگر جانور لے جانے والا آگے اور جانور اس کے پیچھے تو اس کو قائد کہا جاتا ہے. اسی سے یہ قائد بھی ہے جو ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں, قوم کا قائد بھائی, یعنی وہ قوم کے آگے ہوتا ہے اور سارے قوم اس کے پیچھے ہوتی ہے. سوق دابتی وقت, اسی سائق سے, یہ سائق جو ہے وہ سوق سے ہے اور قائد کس سے ہے؟ قود سے ہے. سوق دابتی وقودھا, جیسے جاندار کا ہانکنا, وقودھا اور اس کو آگے سے کھینچنا, آگے سے لے جانا. فإن كل واحد منهما سبب. بھائی صورت یہ, ایک شخص ہے وہ سائق ہے یا قائد ہے, جانور کو لے کر جا رہا ہے, جانور کو, اس جانور نے راستے میں کسی دوسرے کی چیز کو روند ڈالا, اس کا مالی نقصان کر دیا, یا کسی شخص پر اس جانور نے قدم رکھ دیے اور وہ شخص مارا گیا, راستے میں بیٹھا تھا یا لیٹا تھا, کوئی بچہ تھا اس کو جانور نے مار دیا. آپ دیکھیے یہاں پر یہ جو سائق یا قائد ہے, یہ جو سوق یا قود ہے, یہ جو ہانکنا یا آگے سے کھینچ کر لے جانا ہے, یہ ہے سبب. اور وہ جو جانور نے طلب کیا وہ ہے حکم بھائی, اور اس طلب کی, وہ اس طلب کی کے لیے یہ سوق یا قود سبب ہے, وہ ہے حکم. اس جانور کا اس چیز کو طلب کرنا وہ ہے حکم, اور سبب کیا ہے؟ یہ سوق یا قود. لیکن درمیان میں علت ہے اس طلب کی, وہ جانور کا اس چیز کو روندنا, وہ علت وہ ہے بھائی. جانور کے روندنے سے وہ چیز ہلاک ہوئی ہے یا تباہ ہوئی ہے, تو وہ جانور کا فیل ہوا علت. اور کس کے درمیان ہے یہ علت؟ سبب اور حکم کے درمیان ہے. حکم کیا تھا؟ وہ طلب, اس چیز کا طلب ہونا. اور سبب کیا تھا؟ سوق یا قود. اور درمیان میں علت کیا آئی؟ وہ جانور کا فیل. لیکن یہ علت ایسی ہے اس کی نسبت سوق یا قود کی طرف ہوتی ہے, کہ یہ جانور کا روندنا کس وجہ سے ہے؟ سوق یا قود, یہ وہ جو اس نے ہانکا ہے یا جو لے کر جا رہا ہے اسی کی طرف نسبت کی جاتی ہے. کیونکہ جانور وہ جو ہے وہ تو جب اسے ہانکا جائے گا, لے جایا جائے گا, وہ تو مجبور ہے چلنے پر بھائی, وہ اسی کے مطابق چلے گا. تو لہذا یہاں پر یہ سبب جو ہے یہ علت العلت ہوئی, کیونکہ علت کے جانور کے اس روندنے یا چلنے کی نسبت کس کی طرف ہے؟ سوق یا قود. تو سوق یا قود کس کیا ہوا؟ علت العلت. وہ تو مجبور ہے چلے گا جب اسے لے کر جا رہا ہے ایک شخص. تو لہذا یہ سبب یعنی سوق یا قود علت العلت ہوا, اور اب یہ علت العلت ہوا تو لہذا گویا یہ اس میں علت والا اسی کا حکم ہو گیا, اور اب علت والا حکم ہوا تو اس میں زمان آئے گا. اب اگر کسی شخص کو ہلاک کیا اس جانور نے کسی بچے کو, تو اس کی دیت اس ہانکنے والے یا آگے کھینچ کر لے جانے والے پر آئے گی, یا کسی کا کوئی مالی نقصان کیا ہے تو اس کی قیمت کا زمان کس پر آئے گا؟ اس یہ سائق یا قائد پر آئے گا بھائی. سوق دابتی وقودھا, جیسے کہ جانور کا ہانکنا اور اس کو آگے سے کھینچ کر لے جانا. فإن كل واحد منهما سبب, اس لیے کہ ان دونوں میں سے ہر ایک سبب ہے, یہ سوق اور قود میں سے ہر ایک سبب ہے.
لطلف ما یتلف بوقعها، اس چیز کے ہلاک ہونے کا، لطلف ما اس چیز کے ہلاک ہونے کا، یتلف بوقعها جس کو اس نے تلف کیا، بوقعها اپنے روندنے کے ذریعے، وتی کا کیا معنی روندنا، فی حالت السوق والقودی، سوق اور قود کی حالت میں، وقد تخلل بینه وبین التلف، اور بیچ میں آیا اس سوق اور قود کے، وبین التلف اور طلب کے بیچ میں، ما وہ چیز، ہوا علت له جو اس طلب کی علت ہے، بھائی وہ کیا کہتے ہیں، وہ ہوا فعل الدابتی، اور وہ جانور کا فعل ہے، اس کا روندنا ہے، لیکنہ مضاف الی السوق والقود، لیکن اس جانور کے فعل کی نسبت کس کی طرف ہے، سوق اور قود کی طرف، لان الدابت لا اختیار لها فی فعلها، اسی کیونکہ جانور کا کوئی اختیار نہیں ہوتا اپنے فعل میں، سیما اذا کان احد سائقا او قائدا، خاص طور پر جب کوئی اس کو لیے سائق یا قائد ہو، سائقا او قائدا لها، جب اس کے لیے کوئی سائق یا قائد ہو، والعلت ليست صالحة للحكم، اور یہ علت جو ہے وہ حکم بننے کی صلاحیت، یہ حکم کی صلاحیت نہیں رکھتی کہ حکم کی نسبت اس کی طرف کی جائے، جانور جو ہے اس کی طرف فعل کی نسبت کی جائے گی، اس کی طرف فعل کی نسبت نہیں کی جا سکتی، فیضاف التلف الى علت العلت، تو نسبت کی جائے گی اس تلف کی علت العلت کی طرف، فیما یرجع الى بدل المحل، ان چیزوں میں، یرجع الی البدلی، جو کس کی طرف لوٹتی ہیں، الی بدل المحل، محل کے بدل، بھئی دیکھیے یہاں دو چیزیں آئیں گی، ایک ہے بدل محل، محل کا بدل، محل کا بدل، محل کا بدل کیا، اگر کسی جانور، کسی بچے کو روندا ہے تو بدل میں کیا دینا پڑتا ہے، دیت، یہ ہے بدل محل، اور اگر کسی کا کوئی مالی نقصان کیا ہے، کوئی چیز پڑی ہوئی تھی، اس کو جانور نے تباہ کر ڈالا، تو اب اس میں بدل محل کیا ہوگا، قیمت آئے گی، کیا آئے گی، انسانی جان میں دیت آئے گی اور مالی چیزوں میں قیمت آئے گی، تو یہ ہے بدل محل، یہ دیت اور قیمت بدل محل ہیں، تو بدل محل کی نسبت تو کس کی طرف کی جائے گی، علت العلت کی طرف، بدل محل کی نسبت کس کی طرف، اور علت العلت کیا ہے، وہ سوق یا قوت، لہذا وہ سائق اور قائد پر آئے گا، دیت بھی اس پر آئے گی اور اس چیز کی قیمت بھی اس پر آئے گی، بھائی تو کہتے ہیں فیضاف الطلف الى علت العلت، پس طلب کی نسبت کی جائے گی علت العلت کی طرف، فیما ان چیزوں کے اندر، یرجع الى بدل المحل جو لوٹتی ہیں کس کی طرف، بدل محل کی طرف، وہ زمان الدیت والقیمت، اور وہ دیت اور قیمت کا زمان ہے، بھائی زمان ہے، یاد رکھیے زمان الدیت اور زمان القیمت، یہ اضافت بیانی ہے، بھائی اضافت کیا ہے، اضافت بیانی کس کو کہتے ہیں، میں کئی مرتبہ بیان کر چکا ہوں، جس میں مضاف الیہ مضاف کا بیان کر، وہ زمان کیا ہے، دیت ہی تو ہے، وہ زمان کیا ہے، قیمت ہی تو ہے، بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، تو مضاف الیہ اسی کو بیان کر رہا ہے، تو کہتے ہیں وہ زمان الدیت والقیمت، اور وہ دیت اور قیمت کا زمان ہے، وہ ام معافی مایر جو الا جزا المبا، یہ تو تھا بدل محل کی، بدل محل بھائی، وہ تو لوٹے گا علت اور علت کی طرف، اور باقی وہ چیزیں، واما فیما یرجع الى جزاء المباشرت، اور باقی وہ چیزیں جو لوٹتی ہیں جزاء مباشرت، مباشرت کا معنی سر انجام دینا، کسی فعل کا کرنا، فعل کے کرنے کی جزا جو ہے، فعل کے کرنے کی جزا کی طرف جو چیزیں لوٹتی ہیں، کچھ چیزیں تو ایک فعل کے، ایک چیز کے بدل کے طور پر آتی ہیں، کس چیز پر، بدل کے طور پر، جیسے کیا آئی تھی، قیمت، وہ بدل کس چیز کا تھا، فعل کا بدل تھا یا اس محل کا بدل تھا جس کو اس نے طلب کیا، وہ اس محل کا بدل تھا، تو محل کا بدل جو ہے وہ تو لوٹے گا علت اور علت کی طرف، اس کی طرف اس کی نسبت کی جائے گی، اور جو فعل کا بدلہ ہے وہ اس علت علت کی طرف نہیں لوٹے گا، صورت سمجھ میں آ گئی، تو جو بدل المحل ہے اس کی نسبت تو وہ کس پر آئے گا، علت العلت، لیکن اس
اس فعل کا بدلہ اس کی جزا یا اس کی سزا وہ علت العلت کی طرف نہیں نسبت نہیں وہ اس پر نہیں آئیں گی. مثلا فرض کرو یہ جو سائی کی عقائد تھا اس نے اپنے ہی مورث کو اس کے اپنے مورث کو ہی جانور نے رون ڈالا اور تو اب اس صورت میں آپ نے پڑھا ہے کہ وارث اگر مورث کو کیا کر دے قتل کر دے تو اس پر کیا آتی ہے حرمان میراث آتا ہے. کیا آتا ہے باقی احکام تو جو بھی آتے ہیں دیت وغیرہ ایک چیز کیا آتی ہے حرمان میراث کے وارث اس مورث کی وراثت سے محروم رہتا ہے. کیوں یہ اس کے فعل کی سزا کے طور پر کیونکہ دلوں میں بدگمانی آتی ہے کہ شاید اسی لیے اس نے قتل کیا تھا کہ اس کا مال پھر مجھے مل جائے فوراً بھائی. تو لہذا یہ ہوئی فعل کی سزا. تو فعل کے کرنے کی جو سزا ہے وہ اس سائے کے عقائد پر نہیں آئے گی یعنی اس کی نسبت فوق یا قوت کی طرف نہیں. تو لہذا حرمان میراث سائق اور قائد پر نہیں آئے گا اگر اس کے جانور نے اس کے مورثی کو کیا کیا ہے رون ڈالا ہے. یا اسی طرح کفارہ بھی نہیں آئے گا بھائی کفارہ بھی آتا ہے اور یا اسی طرح قصاص بعض صورتوں میں آتا ہے قتل کے اندر وہ بھی اس پر کیونکہ قصاص وہ بدل محل نہیں ہے وہ کیا ہے جزائے فعل ہے. تو جو فعل کی جزا ہوگی وہ تو اس پر نہیں آئے گی لیکن بدل محل اس پر آئے گا. تو کہتے ہیں وَأَمَّا فِي مَا يَرْجُعُ إِلَى جَزَاءِ الْمُبَاشَرَةِ اور باقی وہ چیزیں جو لوٹتی ہیں اس فعل کو سر انجام دینے کی جزا کی طرف فَلَا يَكُونُ مُضَافًا إِلَيْهَا تو وہ جو ہیں اس علت العلت کی طرف مضاف نہیں ہوں گی. فَلَا يَحْرُمُ عَنِ الْمِيرَاثِ لہذا یہ جو سائق عقائد ہے یہ میراث سے محروم نہیں ہوگا. وَلَا يَجِبُ عَلَيْهِ الْكَفَّارَةُ وَالْقِصَاصُ اور اس پر کفارہ اور قصاص بھی واجب نہیں ہوگا. یہ دوسری قسم تھی سبب کی. دوسری قسم سبب کی کیا تھی جو علت جس میں جو علت العلت ہو گئی یعنی علت کی نسبت اس سبب کی طرف کی جاتی ہو تو یہ علت العلت ہوئی بھائی. اب تیسری قسم بیان کرنے لگے ہیں کہتے ہیں والیمین باللہ تعالی اور اللہ کی جو قسم ہے یعنی یمین جو ہے بِأَن يَقُولَ بَعِن طور کے کوئی شخص یوں کہتا ہے واللہ لَأَفْعَلَنَّ كَذَا کہ واللہ میں یہ کام یہ ایسا میں ضرور کروں گا او لا افعل کذا یا میں ایسا نہیں کروں گا. قسم کبھی کسی کام کے کرنے پہ اٹھائی جاتی ہے اور کبھی کسی کام کے نہ کرنے پر دونوں کی مثال ذکر کر دی. او بالطلاق والعتاق یہ بالطلاق کا عطف ہے باللہ پر والیمین بالطلاق والعتاق اور اسی طرح طلاق اور عتاق کی جو یمین ہے مراد وہ جو طلاق معلق کی کسی شرط کے ساتھ یا وہ عطاق یعنی آزادی جو معلق کی شرط کے ساتھ تو یہ جو آزادی اور طلاق کو معلق کر دیا جاتا ہے شرط کے ساتھ اس کو بھی یمین کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں یمین کہتے ہیں. مثلا ایک شخص نے اپنی بیوی سے کیا کہا ان دخلت الدار فانت طالق اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے طلاق. اسی یا اپنے غلام سے کہتا ہے کہ کیا کہتا ہے کوئی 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 شرط لگا لو مثلا ان فعلت کذا فانت حر اگر تو نے ایسا کیا تو آزاد ہے. تو یہ یمین بالطلاق اور یمین بالعتاق ہیں بھائی. او بالطلاق والعتاق یا یمین بالطلاق اور عتاق جو ہے بِأَن يَقُولَ بَعِن طور کے یوں کہے ان دخلت الدار فانت طالق اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے. او انت حر یعنی یوں کہا یہ صرف جزا ذکر کر دی ان دخلت الدار فانت اگر تو اس گھر میں داخل ہو تو آزاد ہے. یہ جو ہے یمین باللہ یمین بالطلاق اور یمین بالعتاق یسمى سببا مجازا ان کو مجازن سبب کہتے ہیں بھائی ان کو مجازن سبب کہتے ہیں. تو یہ تیسری قسم ہوئی سبب کی. پہلی قسم سبب حقیقی دوسری قسم وہ سبب جس میں کون سا معنی ہو علت والا معنی پایا گیا بھائی اور تیسری قسم جو سبب محض ہے سبب مجازن سبب ہے بھائی جو یہ یمین باللہ یمین بالطلاق اور یمین بالعتاق ہیں.
تو کہتے ہیں یسما سببا مجازن، ان کو مجازن سبب کہا جاتا ہے، للکفارتی والجزائی، کفارے اور جزا کے لیے. یمین باللہ، بھائی قسم کھائی تھی اللہ کی، اگر وہ پوری نہ کی تو کیا آ جائے گا؟ کفارہ. طلاق کی تعلیق کی تھی، قسم کھائی تھی، تو یہ وہ فیل کر لے بیوی تو کیا ہو جائے گی؟ طلاق. یا عطاق آزادی کو معلق کیا تھا شرط پر، اگر وہ شرط غلام پوری کر دے تو کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. تو دیکھیے یہ یمین باللہ یہ سبب ہے کفارے کا، اور یمین بالطلاق اور یمین بالعطاق یہ سبب ہیں جزا کی. شرط پوری ہوگی تو جزا آ جائے گی. بھائی جزا کیا تھی؟ انت حرون یا انت طالقون، یہ جزا آ جائے گی. تو دو چیزیں یہ ساتھ ساتھ ذکر کریں گے مصنف، آپ نے خیال رکھنا ہے. بھائی کفارے کا ذکر آیا تو سمجھ جائیں اس سے کیا مراد ہے، کس سے تعلق ہے اس کا؟ یمین باللہ سے. کفارے کا تعلق کس سے؟ یمین باللہ سے آئے گا. اور جزا کا ذکر آیا تو سمجھ جائیں اس کا تعلق کس سے ہے؟ یمین بالطلاق اور یمین بالعطاق سے ہے. بھائی تو یہی بات کر رہے ہیں، وَيُسَمَّى سَبَبًا مَجَازًا لِلْكَفَّارَةِ وَالْجَزَائِ، اور اس کو مجازن سبب کہا جاتا ہے، لِلْكَفَّارَةِ وَالْجَزَائِ، کفارے اور جزا کے لیے. کفارے کا تعلق کس سے؟ یمین باللہ سے. اور جزا کا تعلق کس سے؟ یمین بالطلاق اور یمین بالعطاق سے. وَهَذَا هُوَ الْقِسْمُ الثَّالِثُ مِنَ السَّبَبِ، اور یہ تیسری قسم ہے سبب میں سے. وَإِنَّمَا كَانَ سَبَبًا مَجَازًا، اچھا بھائی اس کو مجازن سبب کیوں کہتے ہیں؟ وجہ اس کی کیا ہے؟ کہتے ہیں وَإِنَّمَا كَانَ سَبَبًا مَجَازًا، اور یہ جو ہے مجازن سبب ہے، لِأَنَّ الْيَمِينَ شُرِعَتْ لِلْبِرِّ، اس لیے کیونکہ یمین قسم جو ہے وہ مشروع ہوئی ہے، لِلْبِرِّ پورا کرنے کے لیے کہ وہ پوری ہو. وَالْبِرُّ لَا يَكُونُ قَطُّ طَرِيقًا إِلَى الْكَفَّارَةِ، اور پورا ہونا یہ کبھی بھی طریق نہیں ہو سکتا، یہ کبھی بھی پہنچانے والا نہیں ہے کفارے تک. جب قسم پوری ہے تو کفارہ آئے گا کبھی؟ کفارہ کبھی بھی نہیں. تو قسم مشروع ہوئی ہے اس لیے پوری کرنے کے لیے کہ وہ پوری کی جائے، اس کو پورا کیا جائے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو جب یمین مشروع ہوئی ہے پوری کرنے کے لیے، اور جب پوری ہوگی تو کفارہ آئے گا تو کفارہ نہیں آئے گا. تو معلوم ہوا یمین مشروع ہوئی ہے پوری کرنے کے لیے، اور پورا کرنا یہ کبھی بھی کفارے تک پہنچانے کا ذریعہ نہیں بنے گا، کفارے تک پہنچانے کا ذریعہ نہیں بنے گا. معلوم ہو یہ سبب نہیں ہے، کیونکہ سبب کے اندر سب سے ادنا درجہ جو تھا وہ سبب حقیقی تھا جو پہلے نمبر پر ہم نے پڑھا. یہ سب سے ادنا درجے کا سبب ہے جو حکم تک صرف پہنچانے والا ہے. باقی سبب کی جو قسمیں ہیں ان میں کسی سبب میں علت والا معنی آ گیا. تو دیکھو علت تو علت کا تو بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے حکم کے ساتھ، علت کے آتے ہی کیا آ جاتا ہے؟ حکم بھی آ جاتا ہے. تو دوسری قسم سبب کی جس میں علت والا معنی ہو اس کا حکم سے زیادہ تعلق ہے. ایک علت وہ ہے جس کی ایک سبب وہ ہے جس کی مشابہت ہے کس کے ساتھ؟ علت کے ساتھ، اس کا بھی درجہ زیادہ ہے. جبکہ سبب حقیقی کیسا تھا؟ وہ سب سے ادنا درجہ تھا، اس میں نہ علت والا معنی تھا، نہ اس کی علت کے ساتھ مشابہت تھی، نہ حکم کی اس کی طرف نسبت کی جاتی تھی. تو وہ سبب حقیقی تھا، وہ صرف حکم تک پہنچانے والا تھا، صرف توجہ ہے سبب کی طرف، وہ صرف حکم تک پہنچانے والا تھا، اور اس کا کیا نام رکھا تھا؟ سبب حقیقی، اور وہ سب سے ادنا درجہ. باقیوں کے اندر علت والا معنی ہوگا یا علت کے ساتھ مشابہت ہوگی، اس میں نہ علت والا معنی ہے نہ علت کے ساتھ اس کی مشابہت، تو وہ سب سے ادنا درجہ. اور ادنا درجے میں کیا تھا؟ وہ حکم تک پہنچانے والا تھا. وہ کیا تھا؟ پہنچانے والا تھا. اور یہاں پر قسم مشروع ہوئی ہے پورا کرنے کے لیے، اور پورا کرنا کبھی بھی کفارے تک نہیں پہنچا. جب نہیں پہنچا سکتا تو یہ سبب نہ ہوا، کیونکہ سبب کا تو سب سے ادنا درجہ کیا تھا؟ وہ پہنچانے والا ہو، اور یہ تو پہنچانے والا نہیں، لہذا یہ سبب کسی بھی لحاظ سے نہیں ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ کسی بھی لحاظ سے سبب نہیں ہے، اس کو مجازن سبب کہا جاتا ہے، کیونکہ یمین مشروع ہوئی ہے کس لیے؟ پورا کرنے کے لیے، اور پورا کرنا کبھی بھی
کفارے تک نہیں پہنچائے گا. معلوم ہو یہ سبب نہیں, کیونکہ سبب تو کیا ہوتا ہے, کم از کم درجہ تو اس کا کیا ہے, وہ پہنچانے والا ہو, وہ یہاں پر نہیں پایا گیا. وہ دوبارہ دیکھیے, وہ نما کانا سبب مجازن, اور یہ سبب ہے مجازن, لأن الیمین شرعت للبر, اس لیے کیونکہ یمین مشروعی ہے پوری کرنے کے لیے, والبر لا یکون قط طریقا الی الکفارتی, اور پورا کرنا یہ کبھی بھی پہنچانے والا نہیں ہوگا کفارے تک, فی الیمین باللہ, کس کے اندر, یمین باللہ میں, کہاں تک نہیں پہنچانے والا کفارے, والی الجزاء فی الیمین بغیر اللہ, اور جزا تک نہیں پہنچانے والا کس کے اندر, یمین بغیر اللہ میں, یعنی یمین بالطلاق یا یمین بالعطاق میں, لأنه مانع من الحنس, اسی کیونکہ یہ پورا ہونا, یہ کیا ہے پورا کرنا, یہ مانع ہے حانث ہونے, جب پورے کرو گے تو حانث ہوگے نہیں, تو یہ پورا کرنا مانع ہے حانث ہونے سے. وبدون الحنس لا تجب الكفارۃ ولا ينزل الجزاء, اور بغیر حانث ہوئے نہ تو کفارہ واجب ہوتا ہے اور نہ جزا نازل ہوتی ہے, یعنی نہ ثابت ہوتی ہے. ولكن لما كان يحتمل ان يفضي الى الحكم عند زوال المانع, بھائی پھر جب اس میں سبب والا مانع ہی نہیں پایا جا رہا, جب یہ سبب ہے ہی نہیں, سبب کا ادنا درجہ بھی اس میں نہیں ہے, سبب کا ادنا درجہ کیا تھا, حکم تک پہنچائے, اور یہ حکم تک پہنچانے والا نہیں, کیونکہ جب تک پورا کرنا ہے اس وقت تک حانث نہیں, اور پورا ہوتے ہوئے کچھ جب پورا کر رہا ہے تو حانث ہونا نہیں, اور بغیر حانث ہونے کے نہ تو کفارہ آئے گا اور نہ جزا آئے گی, تو یہ کبھی بھی کفارے یا جزا تک نہیں پہنچائے گی, یمین یمین کبھی بھی کفارے یا جزا تک نہیں پہنچاتی. پھر اس کو مجازن سبب کہتے ہیں, کیوں کہتے ہیں, اس لیے کیونکہ مانع کیا چیز ہے درمیان میں, کفارہ کیوں نہیں آ سکتا, کیونکہ پورا ہونا پایا جا رہا ہے, طلاق عطاق کیوں نہیں ہو سکتا, کیونکہ پورا کرنا پایا جا رہا ہے, بیچ میں مانع ہے. ہاں یہ مانع اگر بیچ میں سے ہٹ جائے, وہ پورا نہ کر پائے, تو کفارہ آ جائے گا یا نہیں, جزا آ جائے گی کہ نہیں, آ جائے گی. تو جب یہ مانع ہٹ جائے گا تو یہی قسم باعث بن گئی کفارے کا, یا باعث بن گئی جزا کا, بھائی تو بہرحال کسی نہ کسی اعتبار سے پہنچا تو دیتی ہے, اس اعتبار سے اس کو سبب کہتے ہیں, اس اعتبار سے سبب. تو بہرحال یہ مجازن کہا جاتا ہے کہ اگر وہ مانع ہٹ گیا تو یہ پہنچانے کا باعث بن جائے گی, بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں ولکن لما کانا یحتمل ان یفضی الی الحکم, لیکن جب یہ یمین احتمال رکھتی ہے کہ وہ پہنچا دے گی حکم تک, عند زوال المانع, جس وقت مانع زائل ہو جائے دور ہو جائے, سمی سببا مجازا, تو اس کو مجازن سبب کہا جاتا ہے, باعتبار ما یعول الیہ, باعتبار اس کے جس کی طرف یہ لوٹتی ہے. مانع ہٹ جائے گا تو بالآخر کس کی طرف لوٹے گی, کفارے یا جزا کی طرف ہی لوٹے گی, اس اعتبار سے اس کو سبب کہہ دیا جاتا ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. وعند الشافعی رحمہ اللہ, اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک, الیمین باللہ والمعلق بالشرط, کہ یمین باللہ جو ہے اور وہ جو معلق ہے شرط کے ساتھ, سبب حقیقی للکفارۃ والجزاء فی الحال, یہ سبب حقیقی ہے کفارے کے بھی اور جزا کا بھی, فی الحال ہی. ہم نے تو کہا فی الحال, تو یہ کسی بھی اعتبار سے سبب نہیں, ہم مجازن اس کو سبب کہہ رہے ہیں, کیونکہ درمیان میں کیا پایا جا رہا ہے, مانع پایا جا رہا ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں نہیں نہیں, فی الحال ہی یہ سبب ہے, فی الحال ہی یہ سبب ہے کفارے کا بھی اور جزا کا بھی. ہاں صرف ایک مانع بیچ میں پایا جا رہا ہے, اس مانع کی وجہ سے جزا یا کفارہ نہیں آ رہا, ورنہ یہ فی الحال ہی سبب بن رہا ہے, کہاں تک پہنچانے کا, کفارے یا جزا تک پہنچانے کا, یہ سبب بن رہی ہے فی الحال ہی. تفصیل پیچھے آپ پڑھ چکے ہیں کہ ہمارے نزدیک یہ جو معلق بالشرط ہوتا ہے, یہ جب تک شرط نہ پائی جائے تو گویا معلق کا وجود ہی نہیں ہے. ان دخلت الدار فانت طالق, جب تک دخول دار نہیں پایا گیا اس وقت تک گویا انت طالق موجود ہی نہیں, جب وہ گھر میں بیوی داخل ہوگی عین اسی وقت گویا انت طالق پایا جائے گا, اور جیسے پایا جائے گا ساتھ ہی فوراً کیا ہو جائے گی, طلاق. جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک نہیں, انت طالق اس وقت بھی سبب بن رہا ہے,
اور یہ فوج چاہتا ہے کہ طلاق ہو جائے لیکن درمیان میں ایک مانع آ گیا اور وہ مانع کیا کہ ابھی تک شرط نہیں پائی جا رہی, تو یہ مانع اس کے حکم کو نہیں آنے دیتا. ہم کہتے ہیں نہیں مانع نہیں, اس وقت گویا یہ پایا ہی نہیں جا رہا, یہ انت طالق پایا ہی کب جائے گا جب جزا پائی جائے گی. وہ کہتے ہیں نہیں یہ پایا تو اس وقت جا رہا ہے, سبب اس وقت بن رہا ہے لیکن حکم کیوں نہیں آ رہا, شرط ایک مانع بیچ میں آ گیا. بحث کچھ ذہن میں آئی بھائی؟ یہ تفصیلی بحث پیچھے بیان ہوئی تھی. تو امام شافعی رحمہ اللہ کا مذہب یہ ہوا کہ اسی وقت یہ معلق بھی شرط جو ہے یہ سبب بن رہا ہے طلاق کا یا عطا کا, یہ چاہتا ہے اسی وقت طلاق ہو جائے یا اسی وقت آزادی ہو جائے لیکن بیچ میں ایک مانع آ گیا اور وہ مانع کیا ہے کہ شرط نہیں پائی جا رہی بھائی, تو اس وجہ سے وہ طلاق یا عطاق واقع نہیں ہو رہی بھائی. وَعِنْدَ الشَّافِعِ رَحِمَهُ الْيَمِينُ بِاللَّهِ وَالْمُعَلَّقُ بِالشَّرْطِ سَبَبٌ حَقِيقِيٌّ لِلْكَفَّارَةِ وَالْجَزَاءِ فِي الْحَالِ, کہ یمین باللہ اور وہ جو معلق بھی شرط ہے وہ سبب حقیقی ہے کفارے اور جزا کا, فی الحال ہی, ولیکن الحکم تاخر الی زمان الحنث, لیکن اس کا حکم جو ہے وہ مؤخر ہو گیا حانث ہونے کے زمانے تک, وہ وجود الشرط اور شرط کے پائے جانے تک, کما مر فی الوجوہ الفاسدہ, جیسے کس کے اندر گزر چکا, وجوہ فاسدہ کے بیان میں یہ بات گزر چکی ہے کتاب اللہ کے آخر میں. ولیکن لہ شبہۃ الحقیقۃ, لیکن اس سبب مجازی جو ہے اس کا شبہ ہے حقیقت کے ساتھ, اس میں شبہ حقیقت ہے, اس میں کیا ہے شبہ حقیقت ہے. بات چل رہی ہے کہ جو یمین باللہ ہے, یمین بالطلاق ہے اور یمین بالعطاق ہیں, ان کو مجازن سبب کہا جاتا ہے ورنہ ان میں سبب والا کوئی معنی نہیں, ان کو سبب والا معنی نہیں, کیونکہ سبب کا تو ادنا درجہ کیا تھا, وہ حکم تک پہنچا دے, یہ تو حکم کفارے اور جزا تک پہنچانے والے ہی نہیں ہیں, تو لہذا ان کو مجازن سبب کہا جاتا ہے. لیکن ان کا ان میں شبہ حقیقت ہے, کیا ہے شبہ حقیقت ہے, یہ حقیقتاً سبب ہیں, حقیقتاً سبب ہونے کا شبہ ہے ان کے اندر, حقیقتاً توجہ سے سمجھنا یہ بڑا مشکل مقام ہے, ان میں شبہ حقیقت ہے. کس چیز کی حقیقت؟ سبب, یعنی یہ حقیقتاً سبب ہونے کا ان میں شبہ ہے کہ حقیقتاً سبب بن رہے ہیں. جیسے بھائی انتی طالقن کوئی شخص اگر اپنی بیوی سے کہے تو یہ انتی طالقن سبب بنے گا اور اس عورت کو کیا ہو جائے گی طلاق, یا کوئی شخص اپنے غلام سے کہے انت حرن تو یہ انت حرن سبب بنے گا اور غلام کیا ہو جائے گا آزاد, اور یہ انت حرن حقیقتاً سبب بن رہا ہے یا نہیں بن رہا؟ توجہ ہے بھائی, یہ حقیقتاً سبب بن رہا ہے, تو انت حرن حقیقتاً سبب بن رہا ہے آزادی کا بھائی, تو انت حرن حقیقتاً سبب بن رہا ہے آزادی کا, انت حرن سبب ہے اور نتیجہ کیا حکم کیا ہے اس کا, وہ غلام کیا ہو جائے گا آزاد ہو جائے گا, یہ تو انت حرن ہے حقیقتاً سبب اور وہ آزادی اس کا حکم ہے, حقیقتاً سبب ہے اور آزادی اس کا, تو یہ جس کو ہم سبب مجازن کہہ رہے ہیں اس میں بھی سبب حقیقی کا شبہ پایا جا رہا ہے. یہ جو توجہ سے سننا بھائی, یہ جو یمین باللہ ہے, یہ جو یمین بالطلاق اور یمین بالعطاق ہے, اس میں بھی حقیقی سبب ہونے کا شبہ ہے, حقیقی سبب ہونے کا شبہ, اور حقیقی سبب جب پایا جاتا تھا تو حکم بھی آ جاتا تھا, تو اس میں بھی شبہ حقیقت ہے, تو جب شبہ حقیقت ہے تو گویا ان کے ذریعے ابھی سے حکم آ رہا ہے کفارے کا یا طلاق کا یا عطاق کا, آیا تو نہیں لیکن ہے اسی طرح گویا کے, گویا اسی وقت بھائی جس وقت وہ حانث ہو جائے گا قسم پوری نہیں کرے گا
تو اس کے بعد ہی کفارہ یا جزا آئیں گے نا، پھر اس وقت تو وہ سبب بن جائے گا، ٹھیک ہے، لیکن فی الحال تو سبب نہیں، ہم نے کہا مجازن اس کو ہم سبب کہہ رہے ہیں، تو اس وقت مجازن سبب ہے، لیکن اس میں شبہ حقیقت ہے، کیا ہے؟ اور شبہ حقیقت کے اندر کیا ہوتا تھا؟ فی الحال ہی سبب بنتا تھا، اور فی الحال ہی کیا آتا تھا؟ حکم. تو یہاں پر حقیقت تو نہیں لیکن شبہ حقیقت ہے، تو گویا یہاں پر بھی شبہ ہے، گویا فی الحال ہی یہ قسم سبب بن رہی ہے، بننا تھا اس نے معال میں حانث ہونے کے بعد، لیکن شبہ حقیقت آ گیا، اور حقیقت ہوتی تو پھر کیا تھا؟ فی الحال اس نے سبب بننا تھا، تو اس میں کیا آ گیا؟ شبہ حقیقت، تو اسی کے مشابہ اسی کی طرح ہوئی، تو گویا فی الحال ہی یہ قسم کیا بن رہی ہے؟ سبب. اور فی الحال ہی کفارہ بھی آ رہا ہے، حقیقتاً نہیں لیکن شبہ ہے، حقیقتاً نہیں لیکن شبہ. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ مشکل مقام ہے. حقیقتاً سبب ہو تو وہ سبب ہوتا ہے اور اس کے ساتھ اس کا حکم بھی پایا جاتا ہے، تو یہ حقیقتاً سبب تو نہیں لیکن اس میں شبہ حقیقت ہے، اور شبہ حقیقت یعنی یہ بھی سبب حقیقی طرح ہے، یعنی فی الحال ہی سبب بن رہا ہے. کیا بن رہا ہے؟ فی الحال ہی سبب بن رہا ہے، اور گویا فی الحال ہی حکم بھی آ رہا ہے کفارے کا اور جزا کا، کفارے کا اور جزا کا. دیکھو مثال سے اس کی وضاحت ہوگی، اب اس کو اور اچھی طرح سمجھ لیں بھائی. بھائی دیکھیے، کوئی شخص کسی کی کوئی چیز غصب کر لے تو اولاً کیا ضروری؟ اسی چیز کو واپس لوٹانا پڑے گا، اور اگر وہ چیز مغاصب کے پاس ہلاک ہو جائے تو اس مغصوب شے کا ضمان کیا آتا ہے؟ اگر وہ زوات القیم میں سے ہو تو قیمت آتی ہے، اگر مثلیات میں سے ہو تو اس کا مثل آتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو مغصوب کے اندر اولاً اسی کو لوٹانا ضروری ہوتا ہے، لیکن اگر وہ مغصوب ہلاک ہو جائے تو اس کے زمان کے طور پر کیا آتا ہے؟ اس کا مثل یا اس کی قیمت. اب مثلاً صرف قیمت سے بات کر لیتے ہیں اس وقت، تو گویا مغصوب شے مضمون بالقیمت ہوتی ہے، مغصوب شے مضمون بالقیمت ہوتی ہے، یعنی اس کا زمان کیا آیا کرتا ہے؟ قیمت، جب وہ ہلاک ہو جائے. اب صورت یہ، فقہا لکھتے ہیں کہ ایک شخص اگر کسی کی کوئی چیز غصب کر لے تو اس پر اسی چیز کو لوٹانا ضروری. ابھی چیز موجود ہے تو قیمت آئی؟ قیمت نہیں آئی، لیکن ابھی قیمت آئی نہیں لیکن یوں سمجھو قیمت آ گئی، تو غصب سبب ہوا ضمان قیمت کا، غصب سبب ہوا. تو اس وقت تو غصب سبب نہیں، اس وقت تو کیا ضروری؟ اسی چیز کو لوٹانا، اسی چیز کو لوٹانا. لیکن اگر وہ چیز ہلاک ہو گئی تو پھر اس کے بدل کے طور پر، زمان کے طور پر کیا آئے گی؟ قیمت آئے گی. لیکن یوں سمجھو گویا ابھی سے غصب سبب بن رہا ہے، کس کا؟ قیمت کا، اور گویا ابھی سے ہی قیمت ثابت ہے، گویا کہ ابھی سے ہی. چنانچہ اگر مالک ابھی وہ چیز اس کے پاس ہلاک نہیں ہوئی، مالک اس کو کہتا ہے جاؤ بھائی میں نے تمہیں اس کی قیمت معاف کر دی، ابھی تو قیمت آئی ہی نہیں، پھر بعد میں اگلے دن اس کے پاس وہ چیز ہلاک ہوئی، جب ہلاک ہوئی تو پھر قیمت آئی، اور قیمت تو مالک کیا کہہ چکا تھا؟ میری طرف سے تمہیں معاف ہے، تو قیمت اب معاف ہو چکی اس کو، حالانکہ ابھی آئی نہیں تھی، مالک نے پہلے کیا کر دیا؟ اگر جب ایک چیز آئی ہی نہ ہو پہلے سے تو معاف کرنا جائز ہی نہیں ہے. معلوم ہوا اس وقت بھی گویا قیمت کس کی طرح تھی؟ گویا آ چکی ہے، غصب سبب بن چکا کس کا؟ گویا اس وقت قیمت آ چکی ہے، جب ہی اس کا وہ معاف کرنا معتبر ہے. اگر وہ قیمت آئی ہی نہ ہوتی، کسی بھی اعتبار سے ثابت نہ ہوتی، تو معاف کرنا تو بیکار تھا بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اسی طرح ایک چیز کسی نے کسی کی غصب کر لی، ابھی وہ چیز اس کے پاس ہے، ابھی قیمت تو نہیں ہے لیکن سمجھا کیا جائے گا؟ گویا کہ من وجہ قیمت آ چکی. چنانچہ اس قیمت کے بدلے کوئی چیز رہن رکھواتا ہے اسی مالک کے پاس،
مالک کے پاس بطور ہے رہن. مالک کہتا ہے بھائی تم نے میری چیز غصب کیا, وہ میری چیز واپس کرو. یہ کہتا ہے بھائی یہ میری طرف سے رہن, رکھ لو اس کی قیمت کا, میں تمہیں وہ چیز ضرور واپس کروں گا. تو یاد رکھیے فقہا لکھتے ہیں یہ رہن رکھوانا صحیح. یہ رہن کس کے بدلے میں رکھوا رہا ہے؟ قیمت کے بدلے میں رکھوا رہا ہے. معلوم ہوا قیمت من وجہ ثابت ہے, ورنہ یہ رہن رکھوانا ہی صحیح نہ ہوتا. نیز اسی صورت میں اس مالک نے کہا لاؤ بھائی میری چیز واپس کرو, اس نے کہا بھائی میں واپس کر دوں گا. مالک نے کہا نہیں مجھے تم پر اعتبار نہیں ہے, کوئی ضامن دو. اس نے ایک انسان کی ضمانت دلوا دی بھائی, ایک دوسرے اس کے ساتھی نے ضمانت دے دی مالک کو کہ میں ضمانت دیتا ہوں کہ یہ کیا کرے گا, قیمت آپ کو لوٹا دے گا. تو یاد رکھیے فقہا لکھتے ہیں یہ کفالت بھی صحیح ہے. معلوم ہوا قیمت من وجہ ثابت ہے. اگر قیمت من وجہ ثابت نہ ہوتی تو پھر قیمت پر کفالت کا کیا معنی بھائی؟ تو کفالت صحیح ہے. معلوم ہوا قیمت من وجہ صحیح ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. معلوم ہوا زمان کے اندر ابھی غصب کے اندر ابھی مغصوب شے ہلاک نہ ہوئی ہو, پھر بھی یوں سمجھا جاتا ہے کہ کیا ہے قیمت گویا ثابت ہے, آ چکی ہے. کیوں آ چکی ہے قیمت؟ کیونکہ وہ مغصوب جو ہے مضمون بالقیمت ہے بھائی. وہ مغصوب کیا ہے؟ مضمون بالقیمت ہے. وہ مغصوب ہلاک ہو جائے تو زمان کیا آیا کرتا ہے؟ قیمت. تو وہ مغصوب مضمون بالقیمت ہے. لفظوں پہ توجہ رکھنا, وہ مغصوب مضمون بالقیمت ہے. تو معلوم ہوا وہ مضمون بالقیمت یعنی وہ جو قیمت ہے گویا ابھی سے ثابت ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. اب آؤ اس مسئلے کی طرف, اپنے کی طرف. یہاں پر دیکھیے بھائی کہ یہ قسم جو ہے یہ کس لیے کھائی جاتی ہے؟ تاکہ اس کو پورا کیا جائے, اور اگر پورا نہ کر سکا تو پھر کیا آئے گا؟ کفارہ آئے گا, یا کیا آئے گی؟ جزا آئے گی. تو گویا یہ پورا کرنا یہ مضمون بالکفارہ یا مضمون بالجزا ہے. قسم کس لیے کھائی؟ پورا کرنے, اور پورا نہ کر سکا تو کیا آئے گا؟ کفارہ یا جزا. جیسے وہ مغصوب واپس نہ کر سکا ہلاک ہو گیا تو کیا آئے گی؟ قیمت. تو وہ مغصوب کیا تھا؟ مضمون بالقیمت. تو یہاں پر بھی پورا نہ کر سکا تو کیا آئے گا؟ کفارہ یا جزا. معلوم پورا کرنا کیا ہے؟ مضمون بالکفارہ یا مضمون بالجزا ہے. اور وہاں پر وہ مغصوب جو عین مغصوب تھا وہ مضمون بالقیمت تھا, تو وہ غصب کے وقت ہی گویا من وجہ کیا آ گئی تھی؟ قیمت. تو یہاں پر بھی یہ جو پورا کرنا ہے یہ مضمون بالکفارہ یا مضمون بالجزا ہے. تو گویا قسم کے وقت ہی جیسے وہاں پر قیمت من وجہ ثابت ہوتی, تو یہاں پر بھی من وجہ کفارہ ثابت ہے. من وجہ و جزا. صورت سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ غصب سبب تھا کس چیز کا؟ رد المغصوب کا. اور جی, اور وہ مغصوب کیا تھا؟ مضمون بالقیمت. اور تو ابھی مغصوب موجود ہو پھر بھی گویا وہ جس جو اس کا زمان ہے من وجہ گویا آ چکا. یہاں بھی پورا کرنا ہے اصل بھائی. سمجھ میں آیا؟ قسم سبب ہے پورا کرنے کے, اس کو پورا کیا جائے, لیکن پورا کرنے کا زمان کیا ہے؟ ہاں پورا کرنے کا, پورا اگر نہ کر سکا زمان کیا آئے گا؟ کفارہ یا جزا. تو یہ پورا کرنا کیا ہوا؟ مضمون بل کفارہ یا مضمون بل جزا. تو گویا وہ جو کفارہ یا جزا ہے ابھی سے آ چکا من وجہ ثابت. صورت سمجھ میں آ گئی. تو حقیقتاً تو یہ یمین سبب نہیں ہے کفارے اور جزا کا, کیونکہ پورا کرنا مانع پایا جا رہا ہے. حقیقتاً تو یہ سبب نہیں کس چیز کا, تو لہذا اس کو مجازن سبب کہتے ہیں. سبب یہ ہے ہی نہیں کفارے کا, اس کو مجازن کیا کہتے ہیں؟ سبب کہتے ہیں. لیکن اس کی حقیقت کے ساتھ مشابہت ہے. کس کے ساتھ؟ حقیقت کے ساتھ. یعنی اس میں شبہ حقیقت ہے. شبہ, اور تو شبہ حقیقت کس اعتبار سے ہوا؟ میں نے تفصیل بیان کر دی. تو جیسے وہاں پر
غصب کرتے ہی گویا من وجہ قیمت آگئی تھی، یہاں پر بھی قسم کھاتے ہی گویا من وجہ کفارہ یا جزا آگئی، تو گویا قسم سبب بن رہی ہے اور کفارہ اس کا یا جزا اس کی مسبب ہے، اس کا حکم ہے بھائی. حقیقت اس وقت حقیقتاً تو سبب نہیں لیکن سبب حقیقی کے ساتھ مشابہت ہے، تو شبہ حقیقت آ گیا. صورت سمجھ میں آ گئی، شبہ حقیقت ہے اس کے اندر، یہی بات بیان کر رہے ہیں. ولکن لہ شبہۃ الحقیقت، لیکن یہ جو سبب محض ہے اس کے لیے شبہ حقیقت ہے. الیس ہوا بمجاز خالص، یعنی وہ مجاز خالص، مجاز وہ خالص مجاز نہیں ہے، بل مجاز یشبہ الحقیقت، بلکہ ایسا مجاز ہے جو حقیقت کے مشابہ ہے. وعند ظفر رحمہ اللہ مجاز محض خال عن شبہۃ الحقیقت، وہ فرماتے ہیں کہ یہ مجاز محض ہے، خالی ہے شبہ حقیقت سے، ان کے نزدیک یہاں کوئی شبہ حقیقت نہیں. وہ کہتے ہیں درمیان میں مانع پایا جا رہا ہے، قسم کس لیے کھائی جاتی ہے؟ پورا کرنے کے لیے، تو پورا کرنا مانع ہے، اور جب تک یہ مانع موجود ہے قسم کبھی بھی مفضی الی الکفارہ یا مفضی الی الجزا، جب یہ مفضی الی الجزا اور کفارہ کبھی بھی اس وقت نہیں بن سکتی تو یہ سبب ہے ہی نہیں. سبب تو وہ ادنا درجہ سبب کیا کیا تھا کہ وہ کسی چیز تک جب یہ پہنچانے والی ہے ہی نہیں، تو کسی بھی اعتبار سے یہ سبب نہیں ہے، مجازن ہی اس کو ہم سبب کہتے ہیں. تو گویا یہاں تین مذاہب ہو گئے بھائی، ایک امام شافعی رحمہ اللہ کا، ایک امام ظفر رحمہ اللہ کا، اور ایک ہمارا. امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک یہ جو یمین باللہ اور یمین بالعتاق اور یمین بالطلاق ہیں، یہ حقیقتاً سبب ہیں فی الحال ہی، جبکہ امام ظفر رحمہ اللہ کے نزدیک یہ صرف محض مجازن ہی کیا ہیں، سبب ہیں. جبکہ ہمارا مذہب بین بین ہے کہ یہ سبب مجازن ہے لیکن مجاز محض نہیں ہے، بلکہ اس کی مشابہت کس کے ساتھ؟ حقیقت، تو یعنی شبہ حقیقت ہے، یوں کہو شبہ یہاں شبہ حقیقت ہے بھائی. فمذہبنا بین الافراط الذی ذهب الیہ شافعی رحمہ اللہ، تو ہمارا مذہب اس افراط کے بیچ میں، افراط کا معنی حد سے بڑھنا، آگے تفریط لفظ آ رہا ہے، تفریط کا معنی حد سے کمی کرنا، تو امام شافعی رحمہ اللہ نے دیکھو حد سے تجاوز کیا، اس کو سبب حقیقی بنا دیا، اور امام ظفر رحمہ اللہ نے حد سے کمی کی، اس کو سبب محض ہی قرار دیا، سبب مجازن ہی قرار دیا بھائی، مجازن سبب ہے، سبب ہے ہی نہیں سرے سے، جبکہ ہمارا مذہب بین بین ہے بھائی. تو کہتے ہیں فمذہبنا بین الافراط الذی ذهب الیہ شافعی رحمہ اللہ، تو ہمارا مذہب اس حد سے، اس افراط کے بیچ میں ہے جس کی طرف امام شافعی رحمہ اللہ گئے ہیں. والتفریط الذی ذهب الیہ ظفر رحمہ اللہ، اور اس حد سے کمی کے درمیان ہے جس کی طرف امام ظفر رحمہ اللہ گئے ہیں. وثمرۃ الخلاف بیننا وبین ظفر رحمہ اللہ ہی ما ذکرہ بقولہ، اور ثمرۃ خلاف ہمارے اور امام ظفر رحمہ اللہ کے درمیان یہ ہے جس کو ذکر کیا ہے مصنف نے اپنے اس قول کے ساتھ، حتی یبطل تنجیز التعلیق، یہاں تک کہ تنجیز باطل کر دے گی تعلیق کو، یہاں تک کہ تنجیز کیا کر دے گی؟ تعلیق کو باطل کر دے گی. بھائی ایک ہے تنجیز، ایک ہے تعلیق. تعلیق کا معنی معلق کرنا، وہ تو ابھی آپ نے مثالیں پڑھ لی، ان دخلتی دار فانتی طالق، یہ طلاق واقع کرنا ہے یا معلق کرنا ہے؟ یہ معلق. اور تنجیز کا معنی ہوتا ہے واقع کرنا، سیدھا سیدھا بیوی کو کوئی شخص مثلا کہہ دیتا ہے کہ انت طالق، تو یہ کیا ہے؟ تنجیز ہے، یعنی اس کو واقع کر دیا بھائی. تو کہتے ہیں حتی یبطل تنجیز التعلیق، یہاں تک کہ تنجیز جو ہے وہ باطل کر دے گی تعلیق کو، یعنی فوری طلاقوں کا واقع کر دینا یہ تعلیق کو کیا کر دے گا؟ باطل. صورت مسئلہ یہ، ایک شخص نے اپنی بیوی سے کہا کہ اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے تین طلاقیں ہیں، اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے تو تین طلاقیں معلق ہو گئیں، پھر بعد میں ابھی وہ اس گھر میں نہیں گئی تھی، اس سے پہلے ہی کسی موقع پر خاوند نے اس کو تین طلاقیں دے دی، تو وہ تھی تعلیق اور یہ کیا ہے؟ تین طلاقیں، تنجیز. یہ جو تنجیز ہے اس تعلیق کو باطل کر دے گی، کیونکہ تین ہی طلاقیں تھیں، تینوں دے دی تو وہ تعلیق بھی ختم ہوئی. چنانچہ
یہ عورت اس نے عدت گزاری، اس نے کسی اور سے نکاح کر لیا، اس نے پھر اس کو طلاق دے دی، اس نے پھر عدت گزاری، اب پھر پہلے خاوند سے اس نے نکاح کر لیا، تو اب وہ تعلیق ہے یا نہیں؟ ہمارے نزدیک تعلیق ختم ہو چکی، اب اس گھر میں جائے تو کوئی طلاق واقع نہیں ہوگی، جبکہ امام زفر رحمۃ اللہ فرماتے ہیں نہیں، تعلیق باطل نہیں، ابھی بھی اگر یہ عورت اس گھر میں گئی تو اسے طلاقیں واقع ہو جائیں گی۔ فرق سمجھ میں آ گیا؟ یہ معنی حتی یبطل التنجیز التعلیق، یہاں تک کہ تنجیز وہ باطل کر دے گی تعلیق کو، عندنا ہمارے نزدیک، لا عندہ نہ کہ امام زفر رحمۃ اللہ کے نزدیک، وصورته صورت اس کی یہ صورت اس کی یہ ہے، ما اذا قال لامراته، جس وقت کہا کسی شخص نے اپنی بیوی سے، ان دخلت الدار فانت طالق ثلاثا، اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی تو تجھے تین طلاقیں ہیں، ثم طلقها ثلاثا منجزتا، پھر اس نے اس کو تین طلاقیں دے دیں، منجزتا جو واقع کی ہوئی تھی بھائی فوری، فتزوجت بزوج آخر، پس اس عورت نے نکاح کر لیا دوسرے خاوند سے، ودخل بها، اور اس دوسرے خاوند نے اسے صحبت کی، وطلقها، اور پھر اسے طلاق دے دی، ثم عادت الى الاول بالنکاح، پھر یہ عورت لوٹ آئی پہلے خاوند کے پاس نکاح کے ساتھ، نکاح کے ذریعے، ووجد دخول الدار، اور پھر اس گھر کے اندر داخل ہونا پایا گیا، یعنی اس گھر میں عورت گئی، لم تطلق عندنا، تو عورت طلاق والی نہیں ہوگی ہمارے نزدیک، وتطلق عند زفر رحمہ اللہ، اور طلاق والی ہو جائے گی امام زفر رحمہ اللہ کے نزدیک، لأن عنده لم يوجد قوله انت طالق وقت التعلیق الا مجازا محضا، اس لیے کیونکہ ان کے امام زفر رحمہ اللہ کے نزدیک نہیں پایا گیا خاوند کا قول جو تھا انت طالق، کس وقت نہیں پایا گیا؟ کیونکہ ہمارے نزدیک جو معلق بشرط ہو وہ کب پایا جاتا ہے؟ جب شرط پائی جائے، کسی شخص نے اپنی بیوی سے کہا انت طالق ان دخلت الدار، تو انت طالق اس وقت پایا جا رہا ہے؟ ہمارے نزدیک اس وقت پایا ہی نہیں جا رہا، جب شرط پائی جائے گی تو اسی وقت کیا پایا جائے گا، گویا ابھی اس نے کہا ہی نہیں، اسی وقت کہے گا اور حکمن اور پھر طلاق، امام زفر یہاں بھی فرماتے ہیں کہ اسی طرح ہے، گویا ابھی اس خاوند کا قول انت طالق پایا ہی نہیں جا رہا وقت تعلیقی، تعلیق کے وقت، الا مجازن محضن، مگر محض مجازی طور پر ہی، لیس لہ شوب الحقیقتی قط، شوب کا معنی ملاوٹ، جس میں حقیقت کی ملاوٹ نہیں ہے بالکل بھی بھائی، کسی بھی اعتبار سے حقیقت کی ملاوٹ نہیں، یعنی حقیقت کا شبہ نہیں، ہم نے تو کہا تھا اس میں شبہ حقیقت ہے، وہ فرماتے ہیں اس میں کوئی شبہ حقیقت نہیں، فلا یطلب محلا موجودا یبقى ببقائه، بھائی دیکھیے توجہ سے بھائی، ہمارے نزدیک یہ جو یمین بالطلاق ہے، یہ یمین بالعتاق، یہ یمین باللہ، سب ان میں کیا ہے، ان کو مجازن سبب کہا جاتا ہے، لیکن یہ ایسا مجاز ہے جس میں حقیقت کا شبہ ہے، حقیقت کا شبہ، جب حقیقت کا شبہ ہے تو حقیقت والا حکم بھی آ جائے گا یہاں پر، حقیقت کے اندر بھائی انت طالق سے طلاق کب ہوگی، جب یہ بات اپنی بیوی کو کوئی کہے، غیر بیوی کو کہے تو انت طالق سے طلاق ہوگی نہیں، تو انت طالق طلاق کا سبب تبھی بنے گا جبکہ وہ محل بھی موجود ہو طلاق کا، یعنی وہ اس کی بیوی بھی ہو، صورت سمجھ میں آ گئی، تو انت طالق حقیقتاً کب سبب بنے گا، جب محل موجود ہو، تو معلوم ہوا حقیقت سبب کے اندر محل کا موجود ہونا ضروری، تو ہمارے نزدیک جس میں شبہ حقیقت ہے اس کے لیے بھی محل کا ہونا ضروری ہے بھائی، اس میں بھی محل کا ہونا ضروری ہے، جبکہ امام زفر رحمہ اللہ کے نزدیک اس میں جب شبہ حقیقت ہی نہیں ہے تو اس کے لیے محل کا ہونا بھی ضروری نہیں، تو کہتے ہیں اس میں کوئی حقیقت کی ملاوٹ بالکل بھی نہیں ہے، فلا یطلب محلا موجودا یبقى ببقائه، بس یہ طلب نہیں کرتا کسی ایسے محل کو جو پایا جائے، جو پایا جائے یبقى ببقائه، بس یہ طلب نہیں کرتا کسی ایسے موجود محل کو، یبقى ببقائه، کہ جس کی بقا سے یہ باقی رہے، کہ جس کی بقا سے یہ باقی رہے، انت طالق یہ کب باقی رہے، کب اس سے طلاق ہوگی، محل ہو، اس کی بیوی ہو جس کو کہہ رہا ہے، تو محل ضروری، پھر ہی یہ سبب بنے گا، حقیقت سبب تبھی بنے گا اور طلاق تبھی ہوگی،
تو اس کے اندر ہمارے نزدیک یہ جو معلق ہے یعنی یمین بالطلاق اور جو یمین گزری بئی، یہ ان میں شبہ حقیقت ہے. ان میں کیا ہے؟ جب ان میں شبہ حقیقت ہے تو ان کے لیے کیا چاہیے؟ محل چاہیے، کیونکہ گویا یہ فی الحال سبب بن رہے ہیں طلاق کا، اور گویا فی الحال ہی طلاق پائی جا رہی ہے، حقیقتاً تو نہیں لیکن من وجہ یا گویا انت طالق فی الحال ہی سبب بن رہا ہے، اور فی الحال ہی کیا پائی جا رہی ہے؟ طلاق پائی جا رہی ہے. اور فی الحال ہی سبب کب بنے گا اور فی الحال ہی طلاق کب واقع ہوگی؟ جب وہ محل ہو، اس کی بیوی بھی ہو. جبکہ امام ظفر حملہ فرماتے ہیں نہیں، یہ تو مجازن ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ سبب کہتے ہیں، لہذا اس کے لیے کسی محل کی ضرورت نہیں بھائی. تو کہتے ہیں فلا یتوب محلا موجودا یبقا ببقائے، تو پس یہ طلب نہیں کرتا کسی ایسے موجود محل کو کہ باقی رہے اس کی بقا سے. لئنہ یمین، کیونکہ یہ تو صرف یمین ہے. وہ محل ذمۃ الحالف، اور یمین کا محل کیا ہوتا ہے؟ قسم اٹھانے والے کا ذمہ. یمین کس پر ہوتی ہے؟ اس بندے کے قسم اٹھانے والے کے ذمے میں ہوتی ہے نا، تو یہ بھی قسم ہی ہے، اور یہ اس میں اس کا محل کیا ہے؟ اس بندے کا ذمہ ہے. وہی موجود ہے، اور بندے کا ذمہ تو موجود ہے، اس کے ذمے ہے، یہ یمین ہے بھائی، یہ سبب ہے ہی نہیں کسی بھی لحاظ سے. فَإِذَا وُجِدَ الشَّرْطُ بَعْدَ النِّكَاحِ الثَّانِي، یہ امام ظفر کی بات چل رہی ہے. بس جس وقت شرط پائی جائے گی نکاح ثانی کے بعد، یعنی وہ عورت کیا ہوگی؟ اس گھر میں جائے گی. فَكَأَنَّهُ حِينَئِذٍ قَالَ أَنْتِ طَالِقٌ، تو گویا اس وقت اس خامن نے کیا کہا؟ أَنْتِ طَالِقٌ، اور اس وقت تو اس کی بیوی ہے. فَيَقَعُ الطَّلَاقُ، تو طلاق واقع ہو جائے گی. وَعِنْدَنَا لَمَّا كَانَ قَوْلُهُ أَنْتِ طَالِقٌ وَقْتَ الطَّالِقِ مَوْجُودًا، اور ہمارے نزدیک جو ہے اس شخص کا قول أَنْتِ طَالِقٌ، یہ طالق کے وقت ہی موجود ہے. کیا ہے؟ طالق کے وقت ہی موجود ہے یہ انت طالق. کیوں؟ کیونکہ اس میں شبہ حقیقت ہے. اسی وقت گویا یہ کیا بن رہا ہے؟ سبب بن رہا ہے، اور اسی وقت گویا کیا ہو رہی ہے؟ حقیقتاً تو نہیں لیکن شبہ ہے، تو گویا کے اسی وقت یہ انت طالق بھی پایا جا رہا ہے، اور اسی وقت طلاق، اور یہ اسی وقت سبب تبھی بنے گا جب اس کا کیا ہو؟ محل بھی ہو. یہی بات بیان کر رہے ہیں. اور ہمارے نزدیک لما کان قوله انت طالق وقت طالق موجودا، کہ اس خاون کا قول انت طالق گویا طالق کے وقت ہی موجود ہے، مجازن مجازی طور پر، یشبہ حقیقت، ایسا مجاز جو کس کے مشابہ ہے؟ حقیقت کے مشابہ. فلا بد له من محل موجود ان کل حقیقتی، تو اس کے لیے بھی محل موجود کا ہونا ضروری ہے، جیسے کس کے لیے تھا؟ حقیقت کے لیے تھا. وقد فات المحل بالتنجیزی، اور تحقیق محل تو فوت ہو چکا تنجیز کی وجہ سے. فوری تین طلاقیں جب واقع کر دیں، پہلے تو طالق تھی لیکن جب تینوں طلاقیں اکٹھی دے دی تو تنجیز کے ذریعے محل ہی کیا ہو گیا؟ فوت. جب فوت ہوا تو طالق بھی کیا ہو گئی؟ ختم ہو گئی، کیونکہ اس کے لیے تو کیا چاہیے تھا؟ محل کا ہونا ضروری تھا، اور محل ہی فوت ہوا. وقت فات المحل بالتنجیز، اور محل تو فوت ہو چکا تنجیز یعنی فوری طلاق واقع کرنے کی وجہ سے. فلا یبقى قوله انت طالق، تو بس حامد کا قول انت طالق بھی باقی نہ رہا، کیونکہ اس کی مشابہت کس کے ساتھ ہے؟ حقیقت کے ساتھ. حقیقت کے لیے محل کا ہونا ضروری، تو اس کے لیے بھی محل کا ہونا ضروری. وهذا معنى قوله، اور یہی معنی ہے مصنف کے قول کا. یا یوں پڑھیں وهذا معنی قوله، اور یہی مراد ہے مصنف کے اس قول سے. معنی بمانے مراد کے، یہی مراد ہے مصنف کے اس قول کی. لأن قدر ما وجد من الشبهة لا يبقى إلا في محله، اس لیے کیونکہ وہ مقدار جو پائی گئی، توجہ سے ترجمے پہ نظر رکھیں، لأن قدر ما وجد، اس لیے کیونکہ وہ مقدار ما وجد جو پائی گئی، بھائی کیا مقدار؟ من الشبهة، یعنی کہ شبہ، حقیقت پائی گئی یا شبہ کی مقدار پائی گئی؟ اس لیے کیونکہ وہ مقدار جو پائی گئی یعنی کہ شبہ، لا يبقى الا في محله، وہ باقی نہیں رہتا مگر کس کے اندر؟ محل کے اندر. کل حقیقتی، جیسے کہ جو حقیقت جو ہے لا تستغنی عن المحل، وہ محل سے بے پرواہ اور بے نیاز نہیں ہو سکتی. فاذا فات المحل بطل، پس جس وقت محل فات ہو گیا بطل، تو وہ تعلیق بھی کیا ہو گئی؟ باطل ہو گئی، کیونکہ اس میں کیا تھا تعلیق میں؟
شبہ حقیقت تھا, اور جیسے حقیقت کے لیے محل کا ہونا ضروری تو شبہ حقیقت کے لیے بھی محل کا ہونا ضروری, اور محل تو تنجیز کی وجہ سے ختم ہو گیا لہذا تعلیق بھی باطل ہو گئی. والحاصل حاصل کلام یہ کہ ان شبہ تجری مجرى الحقیقت عندهم فی طلب المحل فی اکثر المواضع, کہ شبہ جو ہے وہ قائم مقام ہوتا ہے حقیقت کے فقہا کے نزدیک, فی طلب المحل کس میں, محل کے طلب کرنے کے اندر, فی اکثر المواضع اکثر جگہوں میں, احتیاطا بطور احتیاط کے, کل مغصوبی جیسے کہ مغصوب ہے, فإن الاصل فیہ الرد, اصل اس مغصوب کے اندر کیا ہے, رد کرنا اسی چیز کو لوٹانا, ثم الزمان الى القیمت او المثل بعد الحلاکی, پھر اس کے بعد زمان الى زمان ہے قیمت کی طرف یا مثل کی طرف, کب, بعد الحلاکی اس مغصوب کے ہلاک ہو جانے کے بعد, ولیکن مع وجود المغصوبی لیکن مغصوب کے وجود کے ہوتے ہوئے, للغصب شبہۃ ایجاب القیمت, غصب کے جو ہے اس کے لیے ایجاب قیمت کا شبہ ہے, اس بات قیمت کا شبہ ہے کہ قیمت ثابت ہو چکی ہے, حتی سحل ابراء عن القیمت, یہاں تک کہ قیمت سے بری کرنا یعنی قیمت کو معاف کر دینا صحیح ہے, والرہن اور اسی طرح رہن بھی صحیح ہے, والکفالت بہا اور اس قیمت پر کفالت بھی صحیح ہے, حال قیام العین اس عین کے قائم ہونے کی حالت میں, ابھی مغصوب ہی موجود ہے عین اس کے موجود ہونے کی حالت میں بھی کفالت بھی قیمت پر صحیح, قیمت پر رہن بھی صحیح, قیمت کو معاف کرنا بھی صحیح. ولو لم يكن لها ثبوت بوجه ما لما صحت هذه الاحکام, اگر نہ ہوتا لہا اس قیمت کے لیے ثبوت, اگر اس قیمت کا ثبوت نہ ہوتا بوجہ ما کسی بھی اعتبار سے, لما صحت هذه الاحکام, تو پھر یہ احکام ہی سرے سے صحیح نہ ہوتے. فَقَذَلِ الْإِجَابِ فِي عَيْنِ حَالِ التَّعْلِيقِ شُبْهَةُ التَّنْجِيزِ, اسی طرح جو ایجاب ہے, ایجاب وہ قامل کا قول انتی طالقن, یہ کیا ہے تعلیق کے اندر جو انتی طالقن کہہ رہا ہے نا, دخلت الدار فانتی طالق, تو یہ جو ایجاب ہے فی عین حال تعلیق, عین حالت تعلیق کے اندر, اس کے لیے شبہت التنجیزی, کس کا شبہ ہے تنجیز یعنی حقیق, وہ تو تین طلاقوں کو معلق کر رہا ہے, اور ایک ہے تین طلاقیں کی تنجیز واقع کرنا, تو تین طلاقوں کی تعلیق جو ہے اس میں شبہ ہے کس کا, تنجیز کا, واقع کرنے کا شبہ ہے, یہی بات بیان کر رہے ہیں کہ ایجاب جو ہے اس کے لیے عین حالت تعلیق میں شبہ ہے تنجیز کا, فی اقتضاء المحل, محل کا تقاضا کرنے میں, جیسے تنجیز محل کا تقاضا کرتی ہے اسی طرح تعلیق بھی کیا ہے اس کے مشابہ ہے, تو یہ بھی محل کا تقاضا کرتی ہے. فعند فوات المحل یبطلو, پس محل کے فوت ہونے کے وقت میں یہ تعلیق کیا ہو جائے گی, باطل ہو جائے گی, یہ یوں کہیں یہ ایجاب جو ہے باطل ہو جائے گا. وزفر رحمہ اللہ لم يتنبہ لہذا تدقیقی, اور امام زفر رحمہ اللہ وہ متنبہ نہیں ہوئے اس تدقیق کی پر, اس گہری بات پر متنبہ یعنی اس کی طرح متوجہ نہ ہوئے. وقاس المسألة المذکورة, اور انہوں نے قیاس کیا اس مذکورہ مسئلے کو, علامہ اس صورت پر, اذا علق طلاق المطلقۃ الثلاثی او الاجنبیۃ بالملکی, کہ جس وقت معلق کیا تھا متعلقہ ثلاث کی طلاق کو یا اجنبیہ کی طلاق کو ملکیت کے ساتھ. امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں, دیکھیے بھائی, امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ مجاز, یہ جو یمین بالعطاق ہے اور یمین بالطلاق, تو چلیں صرف یمین بالطلاق کی ہم بات کر رہے ہیں, حکم تینوں کا ایک ہی ہے. امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ جو یمین بالطلاق ہے یہ مجاز محض, اس کو اس کی طرف طلاق کی نسبت کی جاتی ہے, یہ طلاق کا سبب نہیں, یہ مجاز محض ہے بس, اس کو مجازن ہی سبب کہا جاتا ہے, جبکہ ہمارے نزدیک اس میں کیا ہے شبہ حقیقت ہے, اس میں یہ مجاز محض نہیں ہے بلکہ ایسا مجاز ہے جس میں شبہ حقیقت ہے. امام زفر رحمہ اللہ اس مسئلہ کو قیاس کرتے ہیں اس عورت پر جو اجنبیہ ہے اور اس کو کوئی شخص کہتا ہے ان نکحتک فانت طالق, اگر میں نے تجھ سے نکاح کیا تو تجھے طلاق,
تو دیکھیے امام زفر فرماتے ہیں دیکھیے اجنبیہ سے کہہ رہا ہے، محل ہے انت طالقن تو کس کو کہا جاتا ہے؟ بیوی کو. ان نکاح تو کیف انت طالقن اجنبیہ کو کہہ رہا ہے، اگر میں نے تجھ سے نکاح کیا تو تجھے طلاق، تو فانت طالقن یہ ہے ایجاب، اس وقت ایجاب پایا جا رہا ہے اور محل ہے وہ اجنبی ہے، اسے تو کوئی نکاح نہیں ہے، لیکن فقہا کیا کہتے ہیں کہ جب نکاح کرے گا کیا ہو جائے گی طلاق. معلوم ہوا یہ جو طالق ہے اس کو مجازن سبب طلاق کہا جاتا ہے، حقیقتاً نہیں. اگر یہ حقیقتاً سبب طلاق ہوتی تو پھر تو یہ طالق کو قبول ہی نہ کرتی، کیونکہ محل ہی نہیں ہے بھائی، محل ہو تو پھر ہی تعلیق بھی صحیح ہوگی. سورج سمجھتے ہیں کیا بات کی میں نے؟ شبہ حقیقت، اگر حقیقت کا شبہ اس میں ہوتا تو شبہ حقیقت کس کو چاہتا ہے؟ محل کو. اور یہاں کوئی محل ہے؟ کس کو کہہ رہا ہے؟ بی بی کو یا اجنبیہ کو؟ اجنبیہ کو. تو اجنبیہ کو تو انتی طالقن کہا جائے وہ لغو ہو جاتا ہے، تو لیکن یہاں پر تعلیق ہے، کہا لکھتے ہیں کہ یہ تعلیق کیا ہے؟ صحیح ہے. جیسے آپ کے نزدیک یہاں تعلیق صحیح ہے اگر سے محل ہے ہی نہیں، تو اسی طرح یہ جو پیچھے مسئلہ گزرا اس میں بھی چاہے تین طلاقیں دے دیں محل فوت ہو جائے، محل نہ رہا تو کیا ہوا؟ محل ابتداءً تو تھا یا نہیں تھا؟ ابتداءً تھا، انتہاءً کیا ہوا؟ فوت ہو گیا. پہلی صورت میں جب کہا تھا اپنی بیوی سے ایک آدمی نے اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے تین طلاقیں ہیں، اس وقت محل تھا، لیکن بعد میں اس نے تین دے دی طلاقیں تو محل نہ رہا، تو آپ کہتے ہو کہ تعلیق ہی کیا ہو گئی؟ باطل ہو گئی، کیونکہ انتہاءً محل باقی نہیں رہا. کہتے انتہاءً باقی نہیں رہا تو کیا ہوا؟ دیکھتے نہیں جہاں ابتداءً ہی محل نہیں ہے وہاں تعلیق صحیح ہے، تو جہاں انتہاءً نہ ہو محل وہاں تو بطریق اولا صحیح رہے گی. ابتداءً جہاں سرے سے محل تھا ہی نہیں وہاں بھی آپ کہتے ہو تعلیق صحیح ہے، اجنبیہ کو کہے نکاح تو کفان تھی طالب، تو ابتداءً محل ہے ہی نہیں پھر بھی تعلیق صحیح، اور یہاں تو اس نے کہا تھا اپنی بیوی سے اگر اس گھر میں گئی تو تجھے تین طلاقیں ہیں، تو یہاں پر ابتداءً تو محل تھا لیکن انتہاءً نہیں، تو جب ابتداءً ہی محل نہیں پھر بھی تعلیق صحیح ہے تو انتہاءً محل نہ رہے تو بطریق اولا تعلیق صحیح رہے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب دیکھیے کتاب پر تو کہتے ہیں وقاص المسلۃ المذکورۃ علی ما اذا علق طلاق المطلقۃ الثلاثی او الاجنبیۃ بالملک، اور امام ظفر رحمہ نے قیاس کیا اس مذکورہ مسئلے کو اس صورت پر جس وقت معلق کیا طلاق المطلقۃ الثلاثی، کس کی طلاق کو؟ مطلقۃ الثلاث، تین طلاق والوں کی، والی کی طلاق کو. ایک شخص ہے، ایک تو ادھر اجنبیہ کی صورت ذکر کریں گے، اجنبیہ کو کہتا ہے ان نکاح تو کفانتی طالب، ایک شخص اس نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دے دیں تو تین کے بعد تو محل ہی ختم، اس کے بعد وہ اس کو کہتا ہے ان نکاح تو کفانتی طالب، اگر میں نے پھر تیرے ساتھ نکاح کیا تو تجھے، تو دیکھو یہاں دونوں جگہ چاہے اجنبیہ کو کہے یا مطلقہ طلاق کو کہے دونوں جگہ محل نہیں ہے پھر بھی طالب صحیح ہے. تو کہتے ہیں اس کو قیاس کیا انہوں نے اس صورت پر جس کا معلق کیا طلاق، کس کی طلاق کو؟ متعلقہ ہے طلاق کی طلاق کو، ابل اجنبیتی اجنبیہ کی طلاق کو معلق کیا بل ملکی بل ملکیت پر، بے ان قالا بائی طور کے یوں کہتا ہے ان نکاح تو کفان کے طالق، اگر میں نے تجھ سے نکاح کیا تو تجھے طلاق ہے. فإن المحل ليس بموجود ابتداء، پس وہ جو محل ہے وہ ابتداء ہی موجود نہیں ہے، ما انه يقع الطلاق بعد وجود الشرط، باوجود اس کے طلاق واقع ہو جاتی ہے شرط کے پائے جانے کے بعد. فلئلا يبقى، لا ہے بھائی کسی کی کتاب میں؟ ہاں یہاں لا ہونا چاہیے، اور تعویل کر کے بھی عبارت صحیح بن جاتی ہے لیکن لا ہو تو ذرا بات زیادہ واضح ہو جاتی ہے. تو دیکھیے پیچھے کیا تھا شروع میں، فین المحل ليس بموجود ابتداء، کہ وہاں پر محل ابتداء ہی موجود نہیں ہے، اس کے باوجود جب شرط پائی جائے تو طلاق واقع ہو جاتی ہے. فلی اللہ یبقى انتہاء، پس یہ کہ اگر وہ محل انتہاء باقی نہ رہے، فی المتنازع فیہ، کس کے اندر؟
متنازع فی مسئلے کے اندر اولا تو یہ زیادہ لائق ہے طلاق کہ اس وقت بھی کیا واقع ہو جائے طلاق واقع ہو جائے. جہاں ابتداءً ہی محل موجود نہیں تھا وہاں شرط پائے جانے پر طلاق ہو جاتی تھی, تو جہاں پر انتہاءً موجود نہیں ہے ابتداءً تو موجود تھا صرف انتہاءً محل موجود نہیں ہے وہاں بطریق اولا شرط کے پائے جانے پر طلاق ہو جانی چاہیے. فاجاب عنہ المصنف رحمہ اللہ تو جواب دیا مصنف رحمہ اللہ نے اس سے بقولہ اپنے اس قول کے ساتھ بخلاف تعلیق طلاق. جی امام ظفر رحمہ اللہ نے پچھلے مسئلے کو کس پر قیاس کیا, کسی مثلا اجنبیہ کو اگر کیا کہا جائے ان نقم تو کفان تھی طالق, اب جواب دینے لگے مصنف کہتے ہیں بخلاف تعلیق طلاق بالملک فی المطلقۃ ثلاثا, بخلاف طلاق کو وہ طلاق بخلاف تعلیق طلاق بالملک بخلاف طلاق کو معلق کرنا ملکیت کے ساتھ فی المطلقۃ ثلاثا کس کے اندر مطلقہ ہے ثلاثہ کے اندر, لأن ذلك شرط فی حکم العلل اس لیے کیونکہ وہ شرط کس کے حکم میں ہے علتوں کے حکم میں ہے, یعنی ان شرط یعنی کہ شرط جو ہے وہ ہوا نکاح فی حکم العلت للطلاق وہ نکاح جو ہے وہ علت کے حکم میں ہے طلاق کے لیے. تو کہتے ہیں لأن ذلك شرط فی حکم العلل اس لیے کیونکہ وہ شرط جو ہے وہ علتوں کے حکم میں ہے, وہ شرط کس کے حکم میں ہے یہ جو خواہوں کی اجنبیہ سے کہا یا متعلقہ صلاح سے کہا ان نکحتک فانت طالق, ان نکحتک یہ ہے شرط اور فانت طالق ہے اس کی جزا, یہ جو شرط ہے نا ان نکحتک یہ علتوں کے حکم میں ہے, کس کے حکم میں یعنی یہ علتوں کی طرح ہے, کس طرح بیان کر رہے ہیں یعنی ان شرط یعنی کہ شرط جو ہے وہ نکاح ہو وہ اور وہ نکاح ہے فی حکم العلت للطلاق وہ طلاق کے لیے علت کے حکم میں ہے. بھائی یہ نکاح طلاق کے لیے علت کے حکم میں ہے, بھائی دیکھیے طلاق تبھی ہوگی جب نکاح پایا جائے, طلاق کیا ہوگی تبھی ہوگی جب نکاح پایا جائے, تو نکاح کیا ہوا علت ہوئی کس کے لیے طلاق کے لیے. تو کہتے ہیں یعنی ان شرط یعنی کہ شرط جو ہے وہ نکاح فی حکم العلت للطلاق وہ شرط اور وہ جو شرط ان شرط درمیان میں وہ ہوا نکاح ہو یہ صرف شرط کا بیان کیا بھائی, آگے ان کی خبر آگے ہے فی حکم العلت یہ شرط جو کہ نکاح ہے فی حکم العلت کس کے حکم میں ہے علت کے حکم میں ہے للطلاق طلاق کے لیے, لأنه علة لصحة التعلیق اس لیے کیونکہ یہ شرط جو ہے ان نکحتوں کی ان نکاح یعنی کہ نکاح یعنی کہ یہ علت ہے تعلیق کے صحیح ہونے کے لیے, یہ تعلیق تبھی صحیح ہے کس کی وجہ سے یہ جو ان نکحتوں کا لفظ اس نے کہا, اگر اس کے بجائے یہ کہتا ان دخلتی دار فانت طالق تو پھر طلاق معلق ہونی تھی, کیونکہ اجنبیہ کو کہہ رہا ہے یا متعلق ہے طلاق کو کہہ رہا ہے پھر طلاق میں معلق ہونا ہی نہیں تھا کیونکہ محل نہیں تھا, لیکن یہاں پر وہ شرط کیا ذکر کر رہا ہے ان نکحتوں کی, تو یہ جو نکاح ہے یہ جو شرط ہے یہ والی نکاح والی یہ علت ہے تعلیق کے صحیح ہونے کے لیے, اسی شرط کی وجہ سے تعلیق صحیح ہوئی, کوئی اور شرط ذکر کرتا تو تعلیق صحیح, تو یہ شرط جو ہے یہ علت ہے تعلیق کے صحیح ہونے کے لیے اس کی وجہ سے تعلیق صحیح ہوئی. وہ ہوا علت لوقوع الطلاق اور یہ جو تعلیق ہے یہ علت ہے کس کے لیے, تو نکاح علت ہوا یعنی یہ شرط علت ہوئی تعلیق کے صحیح ہونے کے لیے اور تعلیق علت ہوئی کس کے لیے طلاق کے لیے, تو گویا نکاح وہ علت العلت ہوا, وہ کیا ہوا علت العلت, فکان ہوا علت العلت تو وہ شرط جو ہے وہ علت العلت ہوئی, وہ شرط یعنی کہ نکاح بھائی وہ علت العلت ہوئی, فصارت تعلیق بشرط ہوا فی حکم العلل تو ہو گئی وہ تعلیق بشرط جو ایسی شرط کے ساتھ ہے ہوا فی حکم العلل جو کس کے حکم میں ہے
تو وہ تعلیق جو ایسی شرط کے ساتھ ہے جو علتوں کے حکم میں ہے وہ تعلیق ہو گئی. کیا ہو گئی؟ معارضاً لہذہ شبہ تھی، اس شبہ کے معارض اور کے مقابل ہو گئی. کیا ہو گئی؟ یہ شبہ السابقتی علیہ جو اس شرط پر مقدم ہے، اس پر ثابت ہے بھائی، اس پر ثابت ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی. وہی شبہ تو وقوع الجزائی و ثبوت السببیت للمعلق قبل تحقق شرطی. وہ جو شبہ پیچھے ذکر کیا تھا کہ تعلیق کے اندر کیا ہے؟ شبہ حقیقت ہے. تعلیق کے اندر کیا معنی؟ گویا فی الحال ہی، ابھی شرط نہیں پائی گئی، فی الحال ہی انت تعلقن کیا بن رہا ہے؟ سبب بن رہا ہے. اور فی الحال ہی گویا کیا پائی جا رہی ہے؟ طلاق پائی جا رہی ہے. تو وہاں شبہ حقیقت تھا، اور جب شبہ حقیقت تھا تو حقیقت والا حکم آیا تھا، اور حقیقت میں تو محل کا ہونا ضروری تھا، تو اس شبہ حقیقت کے لیے بھی محل کا ہونا ضروری. تو کہتے ہیں یہ جو تعلیق تھی، یہ جو علتوں جس میں کون سا حکم، جو کس کے حکم میں ہے، یہ تعلیق جو علتوں کے حکم میں ہے، یہ مقابل ہو گئی اس شعبے کے جو اس پر مقدم تھا. تعلیق کے اندر کیا پایا جاتا ہے؟ شعبہ حقیقت، اور حقیقت کے لیے محل کا ہونا ضروری، تو شعبہ حقیقت کے لیے بھی محل کا ہونا. تو یہاں دو چیزیں آ گئیں، یہ ان نکحت کی فانت طالق، کس کو کہا؟ مطلقہ ہے، طلاق کو کہا یا اجنبیہ کو کہا؟ تو یہ تعلیق جو ہے اس میں، یہ اس میں کون سا، یہ کس کے حکم میں ہے؟ یہ علتوں کے حکم میں ہے. کس کے حکم میں؟ اور علت پہلے ہوتی ہے یا حکم پہلے ہوتا ہے؟ علت پہلے ہوتی ہے، حکم بعد میں آتا ہے. تو یہ والی مشابہت اس کی تقاضا کرتی ہے. ہاں دیکھیے، چلیے وہ میں آگے بیان کرتا ہوں، یہ بات بھی آگے آ رہی ہے. تو دیکھیے یہاں جو تعلیق کی نا، ان نکاح تو کہ فانت طالق، ایک تو اس کے اندر تعلیق تو ہے یہ، اور ہر تعلیق کے اندر کیا ہے؟ شبہ حقیقت ہے. کیا ہے؟ شبہ حقیقت ہے. اور یہ بھی اس کے اندر پایا جا رہا ہے. اور نیز اور اس کے اندر کیا ہے؟ یہ خاص تعلیق ہے، ان نکاح تو کے فان سے طالق. تو اس میں شبہ حقیقت بھی ہے تعلیق ہونے کی وجہ سے، اور نیز اس کے اندر کیا ہے؟ اس شرط کے اندر علتوں والا معنی بھی ہے. کون سا معنی ہے؟ یہ علتوں کے حکم میں ہے یہ شرط. دو چیزیں آ گئیں، ایک شبہ حقیقت، اور دوسری طرف دیکھا جائے تو علتوں والا حکم بھی ہے بھائی اس کے اندر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہی بیان کر رہے ہیں کہ یہ تعلیق جو ہے مقابل بن گئی لہذہ شبہ السابقت علیہ، اس شبہ کے جو اس پر مقدم ہے، اس شرط پر سابق ہے. بہن شرط پر سابق کیا معنی؟ کہ وہ جو شبہ ہے وہ شبہ حقیقت سابق ہے علیہ اس شرط پر، یعنی تحقق شرط پر وہ مقدم ہے. کس پر؟ کیونکہ تعلیق آتے ہی شبہ حقیقت آ گیا. جب اس نے کہا ان نکحت کی فانت طالقن، تعلیق ہو گئی یا نہیں؟ اور تعلیق اس میں، تعلیق کے اندر کیا ہے؟ شبہ حقیقت ہے. کیا ہے؟ شبہ حقیقت ہے. گویا فی الحال ہی انت طالقن سبب بن رہا ہے، اور طلاق واقع بھی ہو رہی ہے، شبہ حقیقت ہے. اور یہ شبہ حقیقت تحقق شرط پر مقدم ہے. کس چیز پر؟ شرط ابھی پائی گئی، نکاح کیا ہے ابھی نہیں، تو تحقق شرط پر یہ شبہ مقدم ہے. یہ معنی ہے لہذہ شبہ السابقت علیہ، کہ یہ شبہ تحقیقت جو ہے یہ مقدم ہے اس شرط پر، یعنی تحقق شرط پر. جیسے کہ آگے شرح میں بھی بتلا رہے ہیں، قبل تحقق شرط، شرط کے پائے جانے سے پہلے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بھائی وہ کون سا شبہ؟ وہی جو پہلے بیان کیا تھا، وہی شبہ تو وقوع الجزاء، اور وہ جزا کے واقع ہونے کا، جزا کے واقع ہونے کا کیا معنی شبہ؟ گویا فی الحال ہی جزا کیا ہے؟ آ چکی ہے. فی الحال ہی جزا آ چکی ہے.
وہ ثبوت السببیتی اور سبب ہونے کا ثبوت، گویا فی الحال ہی یہ کیا ہے، فی الحال بھائی دیکھیے انت طالق ان دخلت دارا، فی الحال فی الحال تو انت طالق سے طلاق نہیں کیونکہ شرط نہیں، لیکن اس کی مشابہت کس کے ساتھ، حقیقت، اور حقیقت میں جیسے فی الحال ہی وہ سبب بنتا ہے اور حکم بھی پایا جاتا ہے، تو یہاں پر بھی فی الحال ہی گویا کیا ہے، سبب بھی بن رہا ہے، اور اس نے سبب بننا تھا مآل میں آخر میں جا کر، لیکن شبہ حقیقت ہے اس لیے گویا فی الحال ہی کیا ہے، فی الحال سبب بھی ہے اور فی الحال حکم یعنی طلاق بھی ہے، حقیقتاً نہیں لیکن شبہ ہے تو اس کے مشابہ، صورت سمجھ میں آ رہی ہے، فی الحال ہی سبب بھی ہے اور فی الحال ہی حکم یعنی وقوع طلاق بھی ہے، یہی بات بیان کر رہے ہیں، وہی شبہ تو وقوع الجزاء، اور وہ جزا کے واقع ہونے کا شبہ یعنی طلاق کے واقع ہونے کا شبہ ہے، وہ ثبوت سببیتی اور سبب ہونے کا ثبوت کے فی الحال ہی سبب بن رہا اور فی الحال ہی طلاق بھی ہے، للمعلق کس کے لیے، کس کے لیے وقوع جزا اور ثبوت سببیت ہے، اس معلق کے لیے یعنی انت طالقن کے لیے، انت طالقن فی الحال ہی سبب بن رہا ہے اور فی الحال ہی واقع بھی ہو رہا ہے، صورت سمجھ میں آ گئی، قبل تحقق شرطی، شرط کے پائے جانے سے پہلے ہی اس کے لیے سببیت کا بھی ثبوت ہے اور وقوع جزا کا بھی ثبوت، حاصل معنی ذکر کر رہے ہیں، حاصل معنی یہ ذکر کریں گے کہ ایک اس کی مشابہت کس کے ساتھ ہے، حقیقت کے ساتھ، کس کے ساتھ، حقیقت کے ساتھ، اور ایک اس کی مشابہت ہے علتوں کے ساتھ بھی، کس کے ساتھ، تو حقیقت کے ساتھ جو مشابہت ہے اس کے ساتھ جو شبہ ہے وہ تقاضا کرتا ہے حقیقت کے لیے کیا چاہیے تھا، محل، تو یہ والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کیا چاہیے، اس کے لیے بھی محل چاہیے، ان نکحت کیف انت طالق، یہ اس کی حقیقت کے ساتھ جو مشابہت ہے وہ تقاضا کر رہی ہے کہ اس کے لیے کیا ہونا چاہیے، محل ہونا چاہیے، ورنہ یہ کیا ہو جائے گی، باطل ہو جائے، اور دوسری مشابہت اس کی کس کے ساتھ ہے، علتوں کے ساتھ بھی مشابہت ہے، اور علتوں والی مشابہت تقاضا کرتی ہے کہ محل اس وقت نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ علت پہلے آتی ہے اور حکام بعد میں آتا ہے، صورت سمجھ میں آ گئی، علت پہلے آتی ہے اور حکام بعد میں آتا ہے، تو ایک مشابہت تقاضا کر رہی ہے کہ محل ابھی سے ہو، کون سے مشابہت، حقیقت کے ساتھ مشابہت ہے، اور دوسری مشابہت جو علت کے ساتھ ہے وہ کیا تقاضا کر رہی ہے، محل نہ ہو، کیونکہ علت پہلے ہوتی ہے اور حکام بعد میں آیا کرتا ہے، تو دونوں میں تعارض آ گیا، ایک مشابہ تقاضا کر رہی ہے کہ محل ہونا چاہیے، دوسری مشابہ تقاضا کر رہی ہے کہ محل نہیں ہونا چاہیے، وَإِذَا تَعَارَضَا تَسَاقَطَا، جب دونوں میں تعارض ہوا ہے تو دونوں کیا ہو جائیں گے، ساقط ہو جائیں گے، لہذا وہاں بغیر محل کے ہی تعلیق صحیح، بغیر محل کے ہی تعلیق صحیح ہو جائے گی بھائی، تو کہتے ہیں والحاصل، اور حاصل یہ ہے کہ ان شبہت وقوع الجزاء قبل الشرط تقتضی وجود المحلیتی، کہ وہ جزا کے واقع ہونے کا شبہ قبل شرطی، شرط سے پہلے، شرط سے پہلے ہی جزا کے واقع ہونے کا شبہ ہے، کس چیز کا شبہ ہے، کیا تھی جزا، انت طالقن، شرط کے واقع ہونے سے پہلے گویا کیا واقع ہو چکی، طلاق، انت طالقن واقع ہو چکی، یہ والا جو شبہ ہے تقتضی وجود المحلیت، یہ کس چیز کا تقاضا کرتا ہے، محل کے وجود کا تقاضا کرتا ہے، وہ شبہ تعلیقی، اور تعلیق کا جو شبہ ہے معلق کرنے کا بیما اس چیز کے ساتھ، لہو حکم العلتی، جس کے لیے علت والا حکم ہے اس چیز کے ساتھ معلق کرنے کا جو شبہ ہے، تقتضی عدم المحلیتی، یہ کس چیز سے تقاضا کرتا ہے، عدم محل ہو کے تقاضا کرتا ہے، لئن الحکم لا یوجد قبل العلتی، اسی کیونکہ حکم نہیں پایا جاتا علت سے پہلے، بل بعدہا، بل ہے آپ کی کتابوں میں، بل ہونا چاہیے، بل بعدہا، بلکہ علتوں کے بعد پایا جاتا ہے حکم، فلما تعارضتا تساقطتا، پس جب یہ دونوں
شبہ متعارض ہوئے تساقطتا تو دونوں کیا ہو گئے ساقط ہو گئے. فلہذا لا یحتاج ہاہنا الی المحل اس وجہ سے یہاں پر یہ جو شرط ہے محل کی محتاج نہیں ہے بھائی یہ تعلیق محل کی محتاج نہیں. صورت سمجھ میں آگئے محل کی حاجت کیوں تھی وہ شبہ حقیقت جو تھا وہ محل کا تقاضا کر رہا تھا اور اس شبہ حقیقت کو تو کس نے ساقط کر دیا علتوں والی مشابہت نے ساقط کر دیا. لہذا اب بغیر محل کے ہی اجنبیہ یا متعلق ثلاث کو کہ ان نکاح کو کی فانتی طالق تو وہ تعلیق صحیح ہو جائے گی بھائی. چلیے بس بھائی ہذا هو المرام اللہ اعلم بحقیقت الکلام.